Herren, der dir jetzt hat, wenn du noch bitte. نہیں جا رہے ہو؟ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. پروگرام پیسوں سے نہیں ہوتے، جذبوں سے ہوتے ہیں. اس پروگرام میں پیسہ نہیں کوئی اہمیت رکھتا، وہ جذبہ ہے، وہ اس شہادت کا جذبہ ہے، وہ اس بات کا جذبہ ہے. اے پتر ہٹاتے نہیں بکھرے، یہ میں نے خود لکھوایا. اے پتر ہٹاتے نہیں بکھرے، تو لبنی وچ بازار کڑے. آنے والے یہ ہمارے تمام شہداء اعظم اور اس مقام تک پہنچے کہ ہمیں پاکستان سے پیار ہے، اور اس سے لکھا جائے پاکستان زندہ باد، سپاہی مقبول ہے حسین تک. یہ وہ مقام ہے، یہ وہ للکار ہے جس کو دنیا چیلنج نہیں کر سکتی. انڈیا کیا، پوری دنیا چیلنج نہیں کر سکتی. آج اللہ نے ہمیں ایک ایسی شخصیت دی ہے، پاکستان ایک نعمت ہے، ایک ایسی شخصیت دی ہے جس کا نام عمران خان ہے. ایک ایسی شخصیت جس کا نام عمران خان ہے، میں خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں اس شخص کو کوئی خرید نہیں سکتا. تھینک یو. اگر کسی کو کوئی خرید نہیں سکتا تو اسے کوئی ہرا بھی نہیں سکتا. پاکستان کا مقدر ایسے ہاتھوں میں پہنچ چکا ہے جس سے پاکستان کی ترقی، پاکستان کی بقا، پاکستان کی کامیابی کی ابتدا ہو چکی ہے. اور وہ جو نعرہ بند کیا تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، سب کہیں یہ جہاں چیز کیا ہے، لوح و قلم تیرے ہیں. نعرہ تکبیر. آپ سے پہلے ماشاء اللہ. آئیں سر، آئیے سر، پلیز پلیز، یہ ہماری سر، پلیز آ رہے ہیں، آ رہے ہیں سر، آ رہے ہیں، آ رہے ہیں عتیق صاحب، آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پہلے انسان کو پیدا کیا، پھر اسے مسلمان بنایا، پھر اسے پاکستانی بنایا، اور ان تم سب چیزوں میں یہ ہمارے ساتھ ہیں. پھر بعد میں آ کے اگر کسی پارٹی میں ڈال دیا تو وہ الگ بات ہے، مگر مسلمان، انسان اور پاکستانی، یہ ہمارے میں مشترک چیزیں ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں جو کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. عتیق عدنان میرا بھائی ہے، دوست ہے، بھلا ہے، اور ہم نے کٹھے کام کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. اس نے میرے کو آلریڈی بولا ہوا ہے کہ میں دل سے انصاف طریقے انصاف پہ ہوں، مگر میری مجبوری یہ ہے کہ میں اعلان نہیں کر سکتا کیونکہ میں یہاں کا صدر ہوں. اس کا مطلب یہ ہوا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ہمارے ساتھ ہے، ہم اس میں بچارا بہت جلدی ہوتا ہے. حافظ محمد شبیر صاحب، جناب نعیم الحق صاحب کو 10 لاکھ روپے کا چیک پیش کریں گے ڈیم فنڈ کے لیے. حافظ صاحب چیک پیش کیجیے، سامنے دیکھیں سر، سامنے دیکھیں سر، سامنے دیکھیے گا پلیز، سامنے دیکھیے. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ، میں قاری تعالیٰ شریف صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ دعا کے لیے تشریف لائیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ
خشوع و حضور کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائیں. جی ایک اور آپ کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ محترمہ صاحبہ رانی کی تبلیغ سے متاثر ہو کر ایک اور ہمارے نون لیگ کی بھائی طائب ہوئے ماشاء اللہ. انہوں نے بھی ندیم اکبر صاحب نے ندیم اکبر کیا بات ہے کیا بات ہے واہ جی واہ مبارک ہو جی. آئے جی آئے آئے آج آئے جی ادھر دیکھے ادھر دیکھے ادھر دیکھو ندیم ادھر دیکھو ندیم ندیم سامنے دیکھو سامنے دیکھے واہ جی واہ ندیم اکبر صاحب کو پاکستان تحریک انصاف میں خوشامد دیتے ہیں اور بہت شکریہ سر. سامنے دیکھے سامنے دیکھے ذرا آپ صاحب آپ صاحب سامنے دیکھے ندیم صاحب جو ہے وہ نون لیگ کی روٹ تھے جو آج ہمارے ساتھ آ چکے. ہم نے یہ جڑ اکھاڑ پھینکی ہے بہت شکریہ تشریف رکھیے. ندیم اکبر صاحب خوش آمدید. حافظ محمد شبیر صاحب خوش آمدید. جہانگیر اقبال صاحب خوش آمدید. اور قاری طلعت صاحب خوش آمدید. اوپر آگے آؤ نا آگے ساتھ آؤ ساتھ آؤ ساتھ آؤ جی چلے آپ لے تصویر سر ایک منٹ تصویر لے لیں تصویر رکھیے برائے مہربانی. ایک منٹ آپ صاحب ذرا صرف ایک پکچر آپ صاحب پلیز ذرا ایک منٹ پکچر لے لیں سر ایک پکچر لے لیں چلے تھینک یو جی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرز وقنا عذاب الميزان.